से आए बैठे हैं मैं रूबरू रे यार हूँ मैं रूबरू रे यार हूँ क्या तुम ये करम है करम है اور اب کراچی سے آئے ہوئے ہمارے مہمان نعت خواں جناب نصر اللہ خان نوری صاحب سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور بارگاہ حضرت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حد نعت پیش کریں جناب نصر اللہ خان نوری بلاغل کمال بلاغل کمال کشاپ تو جا بے جمال حسن جمیل خصال حسن جمیل خصال سل اور اب میں دعوت خطاب دے رہا ہوں ہمارے ملتان سے آئے ہوئے مہمان حضرت علامہ مولانا فاروق سعیدی صاحب کو الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی سید الانبیاء محمد المصطفیٰ وعلى آله وأصحابه وأزواجه أولي الصدق والصفاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عروس البلاد حیدر آباد کے زندہ دل شہریوں اور پاکستان کے طول و عرض سے اس عظیم الشان اور فقید المثال دینی روحانی اجتماع میں تشریف لانے والے میرے بزرگوں لائق محبت نوجوان دوستوں درگاہ فلک پائے گا حضرت جگر گوشہ غوث اعظم سید سخی عبد الوہاب جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ پر یہ اپنی مثال آپ اجتماع میں حاضر ہو کر بڑی سعادت اور بڑا اعزاز محسوس کر رہا ہوں اور میری خوش قسمتی یہ ہے کہ مجھے پہلی مرتبہ حیدرآباد میں تو ہم بیسیوں مرتبہ آئے لطیف آباد میں آپ کے شہر میں لیکن اب کے یہ انفرادیت ہے کہ اس دور کی وہ عظیم و جلیل ہستی جس نے اپنی تعلیمات کے ذریعے پاکستان ہی میں نہیں پوری دنیا میں ذکر اللہ کا پرچم بلند کیا ان کی موجودگی میں کچھ عرض بھی کر رہا ہوں اور ان کے دیدار سے گوہر مراد بھی حاصل کر رہا ہوں تیرا شاہی میرا شاہی عاشقوں کے دل کا ماہی وہ مرد کلندر جس نے امریکہ اور یورپ کے ایوانوں میں اللہ کا ذکر بلند کیا اور ہم پاکستان میں جہاں جہاں پہنچے الحمدللہ ہمیں صدائے سرفروش وہاں ضرور سنائی دی میرے دیرینہ دوست
میرے بھائی جناب محمد عارف میمن، میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس محفل میں یاد فرمایا۔ یہ میری زندگی کا قیمتی دن ہے اور بڑی قیمتی ساتھ ہیں۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے، جب سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام قیام قیامت تک کے نبی ہیں، آپ کی نبوت، آپ کی رسالت، آپ کی ہدایت، آپ کا پیغام آفاقی ہے، عالمگیر ہے، جہانگیر ہے، رنگ، نسل، زمانہ، علاقہ، خطے کی تحدید و تخصیص کے بغیر رب کائنات نے کہا، اے آمنہ کے لال، اے دارین کے لجپال، میں کائنات کا رب ہوں، تو کائنات کا رسول۔ اب سوال پیدا ہوا، اگر نبوت کا فیض جاری ہے تو یہ ولایت کیا ہے؟ حضور والا، تو یہ سلسلہ طریقت کیا ہے؟ یہ غوثیت، یہ قطبیت، یہ طریقہ ہائے معرفت، یہ سلاسلِ طریقت کیا ہے؟ تو آئیے، فرمان رسول ہے، میرے نبی نے کہا علیہ الصلوۃ والسلام کہ انبیاء، اللہ کے نبی، اللہ کے پیغمبر مال و دولت چھوڑ کر نہیں جاتے، وہ درائم و دنانیر نہیں چھوڑتے، وہ علم کی میراث چھوڑتے ہیں، اور نبیوں کا وارث وہ ہے جو ان کے علم کا وارث ہے۔ علوم نبوت کے حامل، علم شریعت کے ماہر، علم طریقت کے دریا کے غواص و شناور اللہ نے ہمیں عطا فرمائے۔ سرفروشو، پاکستان کے کونے کونے سے آنے والوں اور اپنے شیخ طریقت کے دیدار سے اقتصاب فیض کرنے والوں، سنو، ہمارا مسلک حق ہے۔ بولیے، ہمارا مسلک حق ہے۔ باواز بلند بولیے، ہمارا مسلک حق ہے۔ اس لیے کہ ولی ہمارے، غوث ہمارے، کتب ہمارے، ابدال، اوتاد، اسیاد، افراد، کتب و لکتاب ہم میں، غوث و لغواس ہم میں، فرد الافراد ہم میں، سید الاسیاد ہم میں، غوث اعظم ہم میں، خواجہ غریب نواز ہمارے، خواجہ اجمیری ہمارے، داتا حجویری ہمارے، یہ سارے ہمارے ہیں۔ ارے جن کے پاس اتنی بڑی کائنات ہو، ان کو بخشش کے لیے اور کیا چاہیے؟ آج جشن غوثیہ ہے۔ میں ابھی عارف بھائی سے کہہ رہا تھا کہ کل ہم نے حضرت پیران پیر سیدنا جمال الدین موسیٰ پاک شہید رحمت اللہ علیہ کے دربار پر، جو حضور غوث اعظم سیدنا عبدالقادر جیلانی کے جگر گوشہ ہیں، ملتان میں، وہاں بڑی گیارہویں شریف میں حاضری دی، اور آج غوث اعظم کے پوتے حضور سید عبد الوہاب جیلانی کے آستانے پہ آئے۔ ہمارا سفر غوث کے آستانے سے غوث کے آستانے تک ہے، اور اس دور کے ولی کامل کی قیادت میں۔ آؤ، ابھی میں نے یہ بات سنی کہ حضرت قبلہ بطریق اویسیت فیض بانٹتے ہیں، یعنی مروج انداز سے ہٹ کر نگاہوں سے، افکار سے، تعلیمات سے، ارشادات سے۔ ارے از دل ریزت، از دل خیزت، بر دل ریزت، جو دل سے نکلتی ہے دلوں میں اتر جاتی ہے۔ کہا دوستوں نے کہ ہمارے پیر کا فیض ہاتھوں کے ذریعے نہیں، دلوں کے ذریعے۔ پچھلے سال ہم لطیف آباد میں آئے تو عارف بھائی نے سے بڑی گفتگو رہی ارباب ظواہر کے فتووں کے بارے میں۔ میں نے کہا جناب، اس کی کوئی فکر نہیں، جو علم طریقت سے دور ہے وہ کیا جانے کہ کائنات طریقت کیا ہے، بحر معرفت کیا ہے۔ دیکھیں امام راضی، تفسیر راضی والے، اتنے بڑے فلسفی، اتنے بڑے امام، لاجک کے امام، منطق کے امام، آخری وقت آیا، شیطان پہنچا، کہنے لگا اللہ ہے؟ فرمایا ہے۔ اس نے کہا دلائل دو۔ امام راضی جیسا عالم فرماتے یہ دلیل، شیطان نے توڑ دی۔ دوسری دلیل، اسے رد کر دیا شیطان نے۔ تیسری دلیل، چوتھی، پانچویں، چھٹی، دس دلائل، بیس براہین قاطعہ دلائل ساتیہ دیئے، شیطان نے ایک ایک کر کے رد کر دیئے۔ شیطان جاہل نہیں، عالم ہے، فرشتوں کو پڑھاتا رہا ہے، معلم الملکوت رہا ہے۔ دوستو، اگر علم ذریعہ نجات ہوتا تو شیطان بخشا جاتا، اگر عبادت بخشش کی ضمانت ہوتی تو شیطان سے بڑھ کر عبادت کرے عرض پر کون کر سکتا ہے؟ جس نے 6 کروڑ برس سجدے کیے، 6 کروڑ برس
کوئی چپا ایسا نہیں اگر شیطان کے سجود تقسیم کیے جائیں تو کرے ارض پر کوئی جگہ نہ بچے۔ شیطان کی عبادت جیسی عبادت آپ نہیں کر سکتے مگر وہ مردود ہوا۔ دوستو توجہ کیجئے، دل کے کانوں سے سنیے، ارے عبادت بخشش کی ضمانت نہیں، محبت بخشش کی ضمانت ہے۔ ارے تکبیر، نعرہ رسالت۔ تو دوستو دیکھیے ہمارا عقیدہ، اللہ نے نبوت کے بعد نبوت کی ذمہ داری تبلیغ کی دو گروہوں کے سپرد کی۔ میں کہہ رہا تھا نا کہ نبیوں کے بعد ولیوں کی کیا حاجت ہے، اللہ نے نبوت کی ذمہ داری یہ تبلیغ اس کا کار مفوضہ دو جماعتوں کے سپرد کیا، ایک اولیاء کی جماعت، دوسری انہی کے تابع اور علماء کی جماعت۔ الفاظ پہ غور کریں، وہ عالم نہیں جو زاہد خوش کہے، ارے وہ عالم ہے جو نہ کسی جو کسی نہ کسی ولی کا غلام ہے۔ آئیے میرے الفاظ پہ غور کریں، اتنا بڑا اجتماع، مثالی اجتماع اور بے مثال اجتماع، پاکستان کے اطراف و اکناف کا نمائندہ اجتماع، جہاں جہاں آواز پہنچے گی انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اللہ نے بدن کی بیماریوں کے لیے حکمائے یونان پیدا کیے اور دل کی بیماریوں کے لیے حکمائے ایمان پیدا کیے۔ تمہارا جسم پاک کرانا، تمہارا لباس، تمہارا بدن، طہارت ظاہری، یہ علماء کے سپرد۔ تمہیں مصلی پہ کھڑا کرنا یہ عالم کا کام ہے، اور تیرے دل کو خدا سے ملانا یہ ولی کا کام ہے۔ تعلیم عالم دیتا ہے، ایمان کی گارنٹی ولی دیتا ہے۔ اور جشن غوثیہ میں آنے والوں، غوثیہ کانفرنس میں آنے والوں، غوث اعظم کے جگر گوشے کے آستانے پہ بیٹھنے والوں، آؤ ذکر اللہ کی صدائیں بلند کرنے والوں، آؤ سنو۔ قیامت کا دن ہوگا، اللہ مسند عدل پر، توجہ، حضور مقام محمود پر، غوث اعظم حضور کے آگے حضور کی گود میں، اور ہم لوگ کوئی چشتی، کوئی قادری، کوئی نقشبندی، کوئی سہروردی، کوئی اویسی کھڑا ہے ہاتھ باندھے، اس لیے کہ یوم ندعو کل اناس بے امامہم، قیامت کے دن ہر ایک کو اس کے پیشوا کے نام سے پکارا جائے گا۔ تو علماء کرام نے لکھا کہ اس سے مراد شیخ طریقت ہے، کہا جائے گا او چشتیو آؤ، خواجہ غریب نواز کے غلاموں ادھر آؤ، او نقشبندیو خواجہ بہاو الدین کے ماننے والوں ادھر آؤ، کہیں کہا جائے گا او سہروردیو شیخ شہاب الدین سہرورد کے غلاموں ادھر آؤ، کہیں کہا جائے گا او قادریو او غوث اعظم کے فیض پانے والوں آؤ ادھر آؤ۔ تو اعلی حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہم حضور کی بارگاہ میں جائیں گے، ہاتھ باندھیں گے، سر جھکائیں گے، جھولی پھیلائیں گے اور کہیں گے کہ تیری سرکار میں، ہائے ہائے، اس منظر کو ذہن میں لائیے کہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، شفاعت کرنے والا، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ لیکن خدا گواہ ہے تمام کلفتیں، تمام صعوبتیں، تمام تھکاوٹ، تمام ذہنی نفسیاتی خوف اتر گیا جب آپ کو دیکھا اور آپ کے شیخ طریقت کو دیکھا۔ میں صدائے سرفروش کا قاری ہوں، مستقل پڑھتا ہوں، حضرت کو ان ظاہری نگاہوں سے پہلی بار دیکھا، اور تمہاری جیسی شباہت کو ڈھونڈتا تھا دل، تمہاری جیسی شباہت کو ڈھونڈتا تھا دل، تمہاری شکل نہ دیکھی تھی جس زمانے میں، اور آج اسی شیخ کی موجودگی میں جگر گوشہ غوث اعظم فرزند غوث الورا حضرت سخی سید عبد الوہاب جیلانی رضی اللہ عنہ کے دربار پر یہ کہتے ہیں، مولانا حضرت موہانی رئیس المتغزلین کا شعر پڑھ کر اپنے عقیدے کا اظہار کرتے ہیں، حسرت کوئی مدد نہ کرے کیا مذائقہ،
کافی ہے غوث اعظم جیلا میرے لیے. سامعین کرام, اب آپ کے سامنے وہ خطاب ہونا چاہتا ہے کہ جس ہستی معظم نے اپنی تبلیغ اور اپنی طریقت کی تعلیم کو پھیلانے کے لیے ایک ٹوٹے ہوئے اسٹول پر بیٹھ کر بھی تبلیغ کی, اور زمین کے ریزداروں میں پتھروں پر بیٹھ کر نوجوانوں کو اللہ کی طرف بلایا, اور آج پاکستان میں نہیں بلکہ بین الاقوامی سطح پر مجوسیوں کو, کافروں کو, عیسائیوں کو, ہندوؤں کو غیر مشروع طور پر اس میں ذات کی دولت سے ہمکنار کر دیا. سماعت فرمائیے پیر و مرشد سرپرست بانی انجمن سرفروشان اسلام قبلہ عالم محترم ریاض احمد گوہر شاہی صاحب کا خطاب. استقبال فرمائے تیرا شاہی میرا شاہی, دنیا پر ہے کس کی شاہی, عاشقوں کے دل کا ماہی اور میرا ماہی تیرا ماہی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز ساتھیو السلام علیکم. ادھر آنے کا مقصد کوئی سیاست نہیں ہے, کوئی فتنہ نہیں ہے, کوئی حکومت پر نکتہ چینی نہیں ہے. ہر شہر میں, ہر قصبے میں, ہر گھر میں اہل دل موجود ہوتے ہیں, ان کو نکالنا مقصد ہے اور غوث پاک کی تعلیم ان کے دلوں میں ڈالنا مقصود. سبحان اللہ. حضور پاک کے زمانے میں دو طرح کا علم تھا, ایک ظاہری ایک باطنی. ایک علم زبان والوں کے لیے اور ایک علم دل والوں کے لیے. سبحان اللہ. زبانی علم کو شریعت بولتے ہیں اور دل والے علم کو طریقت بولتے ہیں. آپ کے زمانے میں جن لوگوں نے صرف زبانی علم پہ قناعت کری انہی میں سے کوئی خارج ہوا اور کوئی منافق ہوا, اور آج وہی زبانی علم والے 72 فرقوں میں تقسیم ہو گئے, اور جن لوگوں نے وہ باطنی علم دل والا علم بھی حاصل کیا وہ تو صحابی یا رسول اللہ کہلائے اور ولیوں سے بھی اعلیٰ مقام حاصل کر کے چلے گئے. زبانی علم کی تشریح ضروری نہیں, وہ ہر کوئی جانتا ہی ہے. اس کو جتنا طول پکڑے گیا ہے اتنا ایک نیا فرقہ بن جائے گا, لیکن وہ جو باطنی علم ہے اس کی بات کرنا ضروری ہے. وہ باطنی علم کتابوں میں نہیں ملتا, قرآن مجید میں صرف اس کے اشارے ہیں کہ خضر علیہ السلام کے علم لدنی تھا, یا اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہے علم غیب کے لیے چن لیتا ہے. حدیث شریف میں بھی اشارہ ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے حضور پاک سے دو علم حاصل ہوئے, ایک تو میں بتا دیا, اگر دوسرا بتاؤں تو مجھے قتل کر دو. حضور پاک فرماتے ہیں کہ مجھے تین علم حاصل ہوئے, ایک زبان والوں کے لیے, ایک دل والوں کے لیے, اور ایک صرف میرے لیے. بہت سے لوگوں نے قرآن مجید کی تفسیریں لکھیں, اس علم کو ڈھونڈنے کی کوشش کری, لیکن وہ علم نہیں ملا, ایک نیا فرقہ مل گیا. اب جو علم کتابوں میں بھی نہیں ملتا, حدیثوں میں نہیں ملتا, تو پھر وہ کہاں ملتا ہے؟ وہ علم حضور پاک کے سینے مبارک میں ملتا ہے. سبحان اللہ. اور سینہ بائی سینہ مستحق لوگوں کو ملتا ہے. جس طرح ظاہری علم کے لیے سفید کاغذ چاہیے, اسی طرح اس باطنی علم کے لیے سفید سینہ چاہیے. سبحان اللہ. اگر کسی شخص نے انڈا نہ دیکھا ہو, اسے کہا جائے یہ ہوا میں اڑے گا, یہ چوں چوں کرے گا, وہ کہے گا تو غلط کہتا ہے, نہ اس کی ٹانگیں ہیں, نہ زبان ہے, نہ پر ہے, یہ کس طرح اڑے گا؟ وہ تمہارے بیزے کی نقل ہے, اس کا نام بیزہ ہے, تمہارے اندر بیزہ ناسوتی ہے. اس کے اوپر تین چھلکے ہیں اور اس کے اوپر 180,000 جالے ہیں. اس کو ظاہری گرمی کی ضرورت ہے اور اس کو اللہ کی گرمی کی ضرورت ہے. سبحان اللہ.
اس کو مرغی چاہیے اور اس کو مرشد چاہیے. میرا شاہی میرا شاہی عاشقوں کے دل کا ماہی, دنیا پر ہے کس کی شاہی. اس بیضے کے اندر ایک چوزا بند ہے, دکھتا نہیں ہے لیکن ایک چوزا بند ہے, اور اس بیضہ ناسوتی کے اندر ایک فرشتہ بند ہے. سبحان اللہ, دکھتا نہیں ہے لیکن ایک فرشتہ بند ہے. جب وہ انڈا پھٹتا ہے ایک چوزا نکلتا ہے, بغیر سکھے سکھائے چوں چوں کرتا ہے, اس کی فطرت ہے چوں چوں. اور جب یہ بیضہ ناسوتی پھٹتا ہے تو یہ بغیر سکھے سکھائے اللہ اللہ کرتا ہے, اللہ اللہ اس کی فطرت. یہاں سے پھر وہ آدمی دیکھتا ہے میں اللہ اللہ نہیں کرا, میرے اندر سے کچھ چیز اللہ اللہ کر رہی ہے. وہ پرندہ بیدار ہو گیا. یہاں سے پھر دو طرح کی تسبیح چلتی ہے, ایک زبان والوں کی تسبیح اور ایک دل والوں کی تسبیح. زبان والوں کی تسبیح بازاروں میں بکتی ہے, اس کا کیا کام ہے, صرف ٹک ٹک کرنا. زبان کرتی ہے ٹک وہ کرتی ہے اللہ, زبان کرتی ہے ٹک وہ کرتی ہے اللہ. اب بغیر تسبیح کے بھی اللہ اللہ ہو سکتا ہے, لیکن وہ تسبیح کو کیوں ذریعہ بنایا ہے؟ جس طرح بادل آپس میں ٹکراتے ہیں تو بجلی بنتی ہے, اسی طرح جب اللہ اللہ آپس میں ٹکراتا ہے تو نور بنتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن اب رہا سوال کہ یہ نور عبادت ہے روحانیت نہیں ہے, کیونکہ تسبیح بھی باہر ہے اللہ اللہ بھی باہر ہے اور جو نور بنا وہ بھی باہر ہے. اب ساری عمر تسبیح پڑھتے رہیں عابد ہیں روحانی نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. اسی طرح کی تسبیح تمہارے اندر ہے, وہ بھی ہر وقت ٹک ٹک کر رہی ہے. اس ٹک ٹک کے ساتھ یہ زبان اللہ اللہ نہیں کر سکتی, وہ جو اندر بیدار ہو چکا ہے وہ اس نے اللہ اللہ کر رہی ہے. وہ ایک مخلوق ہے, اس گوشت کے لوتھڑے کا نام فواد ہے اور اس مخلوق کا نام قلب ہے. اب تم اس کے استاد بن گئے, 3 سال تک تم نے اس کے ساتھ اللہ اللہ ملائی کہ تیری تسبیح یہ ہے, کبھی ہٹی کبھی ملی, اور 3 سال کے بعد اتنا پختہ ہو گئی کہ تم ڈٹ کر سوتے رہے اور وہ اللہ اللہ کرتا رہا. سبحان اللہ. سعید سلطان بو رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کچھ جاگتے ہوں سوتے ہوں تو کچھ سوتے ہوں جاگتے ہوں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو ساری رات جاگ کر عبادت کرتے ہیں لیکن سوئے ہوئے میں شامل ہیں, اور کچھ لوگ بستروں پہ سو رہے ہیں ان کے دل اللہ اللہ کر رہے ہیں. حضور پاک فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہمارے دل نہیں سوتے. اب ان دھڑکنوں کا کیا کام ہے؟ وہ خون کو آگے بھیجتی ہیں, نس نس میں پہنچاتی ہیں, پھر خون دل میں آتا ہے, پھر وہ اس کو نس نس میں پہنچاتی ہیں. اب ان دھڑکنوں کے ساتھ اللہ اللہ مل گیا, اب وہ اللہ اللہ اس دھڑکن کے ذریعے نس نس میں چلا گیا, پورے خون میں چلا گیا. اللہ اللہ کو نس نس میں پہنچانے کا اور کوئی طریقہ نہیں ہے. جب نس نس میں چلا جاتا ہے اس وقت شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں تو ایک دفعہ اللہ کرے گا تجھے 3.5 کروڑ اللہ اللہ کرنے کا ثواب ملے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. فرماتے ہیں کیسے ملے گا کہ تیرے اندر 3.5 کروڑ نسیں ہیں, دل نے ایک دفعہ اللہ کری 3.5 کروڑ نسیں گونج اٹھے. سلطان صاحب فرماتے ہیں 72,000 اور ثواب ملتا ہے اگر کسی کا دل ایک دفعہ اللہ کہے تو. یہ جو مسام ہیں جہاں سے پسینہ آتا ہے ان کے منہ 72,000 ہوتے ہیں, دل نے ایک دفعہ اللہ کری 72,000 آوازیں یہاں سے بھی گونجی. پھر علامہ اقبال نے فرمایا پھر خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری. سبحان اللہ سبحان اللہ. بتایا کہ خودی کو کربلا دیتنا اور خودی کا مطلب سمجھایا, خودی کا سرے نہ لا الہ الا اللہ. تو لا الہ الا اللہ کا اتنا ذکر کر کہ لوگ کہیں پاگل ہو گیا اور منافق کہیں ریاکار ہے. یہاں پھر کسی شاعر نے یہ بھی لکھ دیا گناہگار پہنچے در پاک پر زاہد و پارسا دیکھتے رہ گئے. سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ. بھائی زاہد و پارسا کے لیے تو علماء ہیں, گنہگاروں کو تو مسجد میں نہیں آنے دیتے. پھر گنہگاروں کا بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی اسباب بنانا ہے نا. اب ایک آدمی شراب پیتا اس کو نماز نہیں پڑھنے دیتے, نہیں پڑھنے دیتے تو پھر وہ کیا کریں؟
اب زہد و پارسا کیسے دیکھتے رہ گئے اور گناہگار کیسے پہنچ گئے؟ سبحان اللہ، جب کوئی نیکی کرتا ہے، زہد و پارسا نماز پڑھتا ہے، نیکی کرتا ہے، اس کی کتاب پہ نیکی لکھتے ہیں فرشتے، لیکن ایک اور ساتھ اور بھی عمل ہو جاتا ہے، اس کے دل میں تھوڑا سا تکبر آ جاتا ہے، پھر نیکیاں کرتا رہتا ہے، کتاب نیکیوں سے بھر گئی اور دل تکبر سے بھر گیا۔ اللہ اکبر، کیوں؟ کو تکبر کے نکالنے کے لیے علم باطن ہے، علم باطن اس نے سیکھا ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کبھی کبھی اپنی مخلوق کو دیکھتا ہے، اس عابد زاہد کو بھی دیکھا، وہ کتابوں کو نہیں دیکھتا، وہ دلوں کو دیکھتا ہے۔ جب دل کو دیکھا تو تکبر سے بھرا پایا تو اللہ تعالیٰ اس سے بیزار ہو گیا، اللہ تعالیٰ اس سے بیزار ہو گیا۔ اب وہ جو گناہ گار تھا اس نے کیا، وہ گناہ کرتا رہا، اس کی کتاب پر بھی گناہ لکھتے رہے، دل پہ بھی ایک سیاہ دبا لگاتے رہے، حتیٰ کیا ہوا کہ اس کی کتاب وہ بھی گناہوں سے بھر گئی اور دل بھی گناہوں سے کالا ہو گیا۔ اس نے کیا کیا کہ کسی مرد کلندر کا دامن تھام لیا، اس نے اس کو دل کو صاف کرنے کا طریقہ بتا دیا، کتاب کو مٹانا نہیں سکھا سکا لیکن دل کو صاف کرنے کا طریقہ بتا دیا۔ سبحان اللہ، حدیث شریف میں ہے کہ ہر چیز کو صاف کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی ہتھیار ہے، اور دل کو صاف کرنے کے لیے ذکر اللہ۔ اللہ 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 سکھا دیا، اللہ اللہ سے اس کا دل چمک اٹھا، صاف شفاف ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو بھی دیکھا، جب اس کو دیکھا تو اللہ تعالیٰ اس پہ مہربان ہو گیا اور اس کی کتاب لکھی کی لکھی رہ گئی۔ اور اللہ اللہ کرنے والوں میں ایک اور خاصیت بھی پیدا ہو جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت سخی ہے اور اللہ اللہ کرنے والے بھی بہت سخی ہو جاتے ہیں۔ ایک دن عیسیٰ علیہ السلام نے شیطان سے پوچھا کہ تیرا بہترین دوست کون ہے؟ اس نے کہا کہ کنجوس عابد۔ کہ وہ کیسے؟ کہ اس کی عبادت کو اس کی کنجوسی رائے گاں کر دیتی ہے۔ تو تیرا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ اس نے کہا گنہگار سخی۔ کہ وہ کیسے؟ کہ اس کے گناہوں کو اس کی سخاوت جلا دیتی ہے۔ جب کسی کے دل میں نس نس میں نور چلا جاتا ہے، اس کو پھر نور بولتے ہیں۔ کچھ لوگ تو حضور پاک کو بھی نور نہیں مانتے، لیکن جس کی نس نس میں نور چلا جائے وہی نور ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ اس سے پہلے تسبیح والے وہ مسلمان ہیں، وہ مومن نہیں کہلا سکتے، وہ مسلمان ہیں۔ مسلمانوں میں 72-73 فرقے ہیں، ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہیں۔ مومن کی تشریح قرآن مجید میں ہے، احرام نے کہا ایمان لے آئے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں، ان کو کہو صرف اسلام لائے، مومن تب بنو گے جب نور تمہارے دل میں اترے۔ سبحان اللہ، جب دل میں نور اتر جاتا ہے پھر وہ نہیں کہتا ہے میں سنی ہوں، میں شیعہ ہوں، میں وہابی ہوں، وہ کہتا ہے بس امتی ہوں تمہارا یا رسول اللہ۔ تیرا شاہی میرا شاہی، عرش کو کے مشن کا داعی، بن کے مست ملنگ رہیں گے، تیرے حکم پہ جان پی جائیں گے۔ جب عام آدمی اس اسٹیج پہ پہنچ جاتا ہے اس کو نور بولتے ہیں، اگر وہ عالم بھی ہے، زہری علم بھی ہے، اس کو نور علی نور بولتے ہیں۔ اور انہی کے لیے حضور پاک نے فرمایا ہے کہ میرے عالم بنی اسرائیل کی نبیوں کی مانند ہوں گے، اور واقعی ان کی توہین دین اسلام کی توہین ہے، کیونکہ جو علم کا تعلق دل سے ہے، جب وہ بولتا ہے دماغ سے دل میں آتا ہے، دل میں نور ہے وہ علم بھی نور بن گیا۔ سبحان اللہ، اگر دل میں نور نہیں ہے تو پھر فسق و فجور ہے، جب وہ علم پھر دل میں آتا ہے وہ فطرہ بن جاتا ہے۔ اور جن کے دل میں نور ہے وہی عالم فتنہ ہے، ان کو عالم سو کہتے ہیں، اور ان کے لیے حضور پاک نے فرمایا جہل عالم سے ڈر اور بچ۔ اس صحابہ نے پوچھا عالم بھی اور جہل بھی؟ کہ جس کی زبان عالم اور دل سیاہ، یعنی جہل ہو۔
دل سیاہ یعنی جائے، اس کو عالم زبانی کہتے ہیں، اور یہ بھی داتا صاحب بھی عالم تھے، خواجہ صاحب بھی عالم تھے، ان کو عالم ربانی کہتے ہیں۔ یہ باہر سے عالم تھے، وہ اندر کے بھی عالم تھے، وہ دنیا میں مشہور تھے، یہ اللہ کے ہاں بھی مشہور تھے۔ اللہ سبحان اللہ، تیرا شاہی میرا شاہی، عاشقوں کے دل کا ماہی۔ اچھا یہ تو مقام مومن کا ہو گیا ہے، نس نس میں اللہ اللہ جاری ہے، مومن ہے ولی نہیں ہے، مومن ہے صرف، چوبیس گھنٹے اللہ اللہ ہو رہی ہے، نس نس میں ہو رہی ہے، لیکن ابھی وہ مومن ہے ولی نہیں ہے۔ ولایت کیا ہے؟ یہ غوث پاک کی تعلیم کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ ولایت تیرے اندر ہے، جو بھی بچہ اس دنیا میں آیا ولایت کا راز لے کے آیا، خواہ وہ کافر کا ہے، ہندو کا ہے، مسلمان کا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ کافروں کے بچے مسلمان ہوئے اور بڑے بڑے ولی بنے۔ وہ ولایت کا راز کیا ہے؟ یہاں ہر وقت اللہ اللہ ہونا یہ ولایت نہیں ہے، ولایت یہ ہے کہ یہاں پر ہے، ادھر حضور پاک کے قدموں میں ہے، ادھر اللہ تعالیٰ کے ہاں موجود ہے، ولایت وہ ہے۔ سبحان اللہ، تم نے دیکھا ہوگا رات کو سوتے ہو دوسرے شہر میں گھومتے ہو، ہاں میں تم نہیں ہوتے، لیکن تمہارے اندر کی کچھ چیز ہوتی ہے، تمہارے اندر میں ست مخلوقیں ہیں، باقاعدہ ان کے نام ہیں، قلب، روح، سری، خفی، اخفا، انا، نفس، نو ان کے خلیفے ہیں، ان کو جسے بولتے ہیں، سولہ مخلوقوں میں تمہارے اس اندر بند ہیں۔ وہ ایک مخلوق شیطانی ہے جس کا نام نفس ہے، وہ شیطانی محفلوں میں خواب میں گھومتی رہتی ہے، باقی مخلوقیں تمہاری نسوں کے اندر ہیں، چپٹی ہوئی ہیں، سو رہی ہیں۔ اب اللہ اللہ کے نور اندر نسوں میں جب گیا تو وہ بیدار ہو گئی۔ سبحان اللہ، جب وہ بیدار ہو گئی، تین سال تک تم نے ان کو اللہ اللہ کرائی، تین سال کے بعد تم ڈٹ کر سوتے رہے، وہ اللہ اللہ کرتے رہے۔ ان کی خوراک گوشت روٹی نہیں ہے، ان کی خوراک اللہ کا نور ہے۔ جب انہوں نے اللہ اللہ کرنا شروع کر دی، اب خواب آنا شروع ہو گئے کہ حضور پاک کے روزے کے گرد منلا رہے ہو، خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہو۔ اب ان چیزوں کے ذریعے وہ جو چیزیں اندر بیدار ہو گئیں، بارہ سال لگتے ہیں، سنا ہوگا کہ فلاں بزرگ نے بارہ سال کا چیلا کاٹا، دس کا کیوں نہیں کاٹا، تیرہ کا کیوں نہیں کاٹا؟ بارہ سال میں وہ مخلوقیں جوان ہو جاتی ہیں، جس طرح پندرہ سال کے بعد بچہ بالغ ہو جاتا ہے، نوکری کے قابل ہو جاتا ہے، اسی طرح بارہ سال کے بعد وہ حضور پاک کی محفل میں جانے کے قابل ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جب وہ بالغ ہو گئی، اس وقت وہ تمہاری سوچ کی محتاج ہوگی، تم اس کے استاد ہو، تم نے سوچا دیکھیں حضور پاک کیا کر رہے ہیں، تم نے سوچا وہ سینے سے نکلی حضور پاک کے قدموں میں۔ اللہ، اس وقت بلے شاہ نے فرمایا کہ لوکی پنج ویلے تو عاشق ہر ویلے، لوکی مسیتی تو عاشق قدماں۔ جو لوگ پانچ وقت رب کو یاد کرتے ہیں، نماز بھی رب کی یاد ہے، ان کی انتہا مسجد ہے، با جماعت ہو جائیں گے اور کیا کریں گے، لیکن جو لوگ اس کے ساتھ ہر وقت اللہ اللہ کرتے ہیں، وہ تو حضور پاک کے قدموں میں پہنچ بن کے مست ملنگ رہیں گے۔ قدموں میں پہنچ گئے، نمازیں تو گئے۔ اب تم نے سوچا دیکھیں اوپر کیا ہو رہا ہے، تم نے سوچا یہ مخلوقیں سینے سے نکی اوپر پرواز کر گئی، فرشتوں نے روکا، نہیں رکی، کہنے لگے جو کچھ بھی ہے بیت المعمور سے آگے جل جائے گا، وہاں تو فرشتے بھی نہیں جا سکتے، یہ بیت المعمور سے بھی آگے چلی گئی، وہاں پہنچ گئی جہاں رب کی ذات ہے۔ اللہ اکبر، ظاہری جسم سے حضور پاک وہاں پہنچے، اور ان مخلوقوں کے ذریعے ولی وہاں پہنچتے ہیں۔ اس وقت فرشتوں نے کہا کہ واقعی انسان اشفل مخلوقات ہے، اس وقت کا، اس وقت نہیں۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ تم مر گئے، مرنا تو سب کو ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد سب کی روحیں، خواہ نبی ہے خواہ ولی ہے، سب کی روحیں آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اگر آسمانوں پہ چلی جاتی ہیں تو پھر درباروں میں فیض کیوں ہے، پھر درباروں میں کیا ہے؟
دربار والے کی بھی روح اوپر چلی گئی، وہ جو اضافی مخلوقیں تھیں وہ ولی بن کے دربار پہ بیٹھ گئیں۔ سبحان اللہ۔ نماز پڑھتی ہیں، ذکر کرتی ہیں، لوگوں کو فیض پہنچاتی ہیں، اور قیامت تک ان کا ثواب ان کی روح کو ملتا رہے گا۔ شب معراج میں حضور پاک موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے گزرے، دیکھا موسیٰ علیہ السلام قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں، فوراً اوپر پہنچے، دیکھا موسیٰ علیہ السلام وہاں بھی موجود ہیں۔ مجدد الافسانی رحمۃ اللہ سے کسی نے پوچھا کہ میں نے آپ کو فلاں دن خانہ کعبے میں دیکھا، فرمانے لگے میں تو نہیں گیا۔ دوسرے نے کہا اسی دن حضور پاک کے روزے پہ دیکھا، فرمانے لگے میں نہیں گیا۔ تیسرے نے کہا اسی دن غوث پاک کے روزے پہ دیکھا کہ میں نہیں گیا۔ تو لوگوں نے پوچھا پھر کیا تھا، فرمانے لگے میرا اندر تھا۔ جتنے بھی یہاں موجود ہیں ان کے اندر وہ اندر موجود ہیں۔ اگر تم ان 16 میں سے ایک کو بھی جگا لو تو تم مر کے بھی زندہ ہو، اگر تم نے ان کو نہیں چھیڑا تو پھر وہ 40 سال کے بعد ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو پھر زندہ ہی مردہ ہو۔ پھر علامہ اقبال فرماتے ہیں نہ تیری ضرب کاری نہ میری ضرب کاری، اب میں تجھے اللہ کراؤں یا تو اللہ کرے، وہ اللہ کرنے والی چیزیں ہی ختم ہو گئی۔ اب کیا ہے؟ غوث پاک کی ایک وقت میں 9 آدمی نے دعوت پکائی، سنا ہوگا 9 کے گھر جا کے کھانا کھایا۔ بعض لوگ تو کہتے ہیں کیسے ناممکن ہے، جو ان کو ماننے جانے والے ہیں وہ کہتے ہیں ایسا ضرور ہوا ہے، پتہ ان کو بھی نہیں کیسے ہوا، کہتے ہیں ان کی کرامت ہوگی۔ بھئی کرامت کا بھی کوئی سبب ہوتے ہیں۔ غوث پاک کا جسم مبارک مسجد میں مؤذن کے پاس تھا، اور وہ جسم کے اندر کی مخلوقیں ادھر جا کے کھانا کھا رہی تھیں۔ جو کام جن اور فرشتے کر سکتے ہیں وہی کام وہ مخلوقیں کر سکتی ہیں۔ اب اگر انہوں نے کھانا کھایا ہوگا، بیٹھی بھی ہوں گی، اٹھی بھی ہوں گی، باتیں بھی کری ہوں گی، جس میں اٹھنے بیٹھنے باتوں کی طاقت ہے، نماز میں یہی کچھ ہے؟ ہو سکتا ہے ان کی نماز خانہ کعبہ میں ہوتی ہو۔ اور وہ جو کہتے ہیں کہ درویش کی نماز عرش مولا میں ہوتی ہے، کہتے ہیں نا وہ جسم عرش مولا میں نہیں جاتا، وہ جسم کے اندر کی چیزیں عرش مولا میں جاتی ہیں، اور ثواب کس کو ملتا ہے؟ جس کی ہے۔ اب غوث پاک کا جسم مبارک مسجد میں تھا تو وہ آزاد تھی، وہی جسم مبارک قبر میں چلا گیا تب بھی وہ آزاد ہیں، اور آج تک لوگوں کو فیض پہنچا رہی ہیں۔ آؤ، وہ دل کی صفائی کے بہت سے طریقے ہیں، لیکن جو اس امت کو طریقہ ملا وہ کسی نبی کو بھی نہیں ملا۔ موسیٰ علیہ السلام یا رحمانوں کا صفاتی ذکر کرتے، اور ان کی امت بھی یا رحمانوں کا ذکر کرتی، عیسیٰ علیہ السلام یا قدوس کا، سلمان علیہ السلام یا وہابوں کا، داؤد علیہ السلام یا ودودوں کا، باقی نبی اپنے اول العزم مرسل کا کلمہ پڑھتے۔ ایک دن موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ دیدار دے، جواب آیا تاب نہیں ہے۔ سوچنے لگے کسی میں تاب ہوگی، جواب آیا ایک میرا حبیب اور اس کی امت۔ اللہ، موسیٰ علیہ السلام کو جلال آ گیا، میں نبی ہو کے ایک امتی کے برابر نہیں، جلوہ دے دیکھی جائے گی۔ جلوہ پڑا، موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ کیا وجہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں کو طور میں بے ہوش ہوئے اور حضور پاک سامنے جا کے مسکرا رہے ہیں؟ اللہ اکبر۔ کچھ تو وجہ ہوگی، موسیٰ علیہ السلام کے جسم میں یا رحمانوں کا صفاتی نور تھا، ذات کی تاب نہ لا سکا۔ حضور پاک کے جسم میں اس میں ذات کا ذاتی نور تھا، ذات کے سامنے مسکرایا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور حضور پاک کے تخیل وہ اسم اس امت کو ملا، تب اس کو فضیلت ہوئی۔ امت اس سے ڈرتی ہے یا محروم ہے؟ ایک حدیث میں ہے کہ قیامت کے دن امتوں کی پہچان نور سے ہوگی، تمہارے شکل کے کئی آدمی ہوں گے، آئیں گے، آ چکے ہوں گے، نام کے بھی نہیں، یہ یا رحمانوں سے چمک رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی امت، یہ یا ودودوں سے چمک رہے ہیں داؤد علیہ السلام کی امت، اور یہ جو اللہ سے چمک رہی ہے حضور پاک کی امت۔
تیرا شاہی میرا شاہی اور دنیا پر ہے کس کی شاہی اور دین نبی کا سچا دائی وہ اسم جس سے تم کو فضیلت ہوئی تم کہتے ہو کہ ہم کو سب امتوں سے فضیلت ہے شکلوں سے نہیں ہے شکلوں سے یہودی تم سے بہتر ہیں وہ پیسے سے بھی نہیں ہے پیسے سے عیسائی تم سے آگے ہے تو تم سو کس چیز سے فضیلت ہے فضیلت اس میں ذات سے ہے سبحان اللہ لڑنے میں فضائیہ سب سے بہتر ہے کیوں وہ جہاز ہے اس کے پاس جہاز سے لڑتی ہے اگر اسے جہاز چھن جائے تو وہ بندوق والا اس سے بہتر ہے جب تم سے اس میں ذات چھن گیا تو وہ صفات اسماء والے تمہارے پہ حکمرانی کر رہے ہیں تم ان کے محتاج ہو ہم نے یو کے میں دیکھا ہر مسلمان ان کا محتاج ہے کیوں محتاج ہے اس میں ذات چھن گیا یہ اس میں ذات کسی نبی کو نہیں ملا وہ ترستے رہے یہ تم کو ملا ہے سب سے پہلے حضور پاک کو عطا ہوا حضور پاک سے پھر نو اصحابہ کرام کو ملا جنہوں نے اس سے سلسلہ پھیلایا یہ چشتی نقشبندی قادری اسی میں آتے ہیں یہ نو سلسلے سے کٹتے کٹتے چار رہ گئے اور چار میں سے بھی تین رہ گئے اور سروردی بھی کٹ رہا ہے کیونکہ وہ ذکر اللہ کو چھوڑ کے صرف نعت خوانی میں لگ گیا وہ صرف زبان میں لگ گیا اس نے دل کو چھوڑ دیا نو اصحابہ کرام سے پھر یہ بارہ اماموں کو ملا جو وقت کے غوث تھے بارہ اماموں سے پھر لے کے یہ غوث پاک کو دے دیا تب آپ غوث اعظم کہلائے سبحان اللہ اب اس میں ذات غوث پاک کے پاس ہے آپ کو کہیں سے ملے خواب میں ملے کسی شیخ سے ملے آپ غوث پاک کے مریدوں میں چلے جاتے ہیں اللہ یا غوث یا غوث سبحان اللہ جن لوگوں کو ان کے زمانے میں ملا وہ ان کے اصلی مرید ہیں جن کو ان کے زمانے کے بعد کسی بھی وسیلے سے ملا وہ ان کے داخلی مریض ہیں غوث پاک نے 70 مرتبہ اللہ تعالیٰ سے وعدہ لیا ہے کہ میرا مرید ایمان کے بغیر نہیں جائے گا فرماتے ہیں میرا مرید میرا ہاتھ بہت بڑا ہے تو ایمان سے کبھی بھی نہیں جائے گا فرماتے ہیں میرا مرید کون ہوگا میرا مرید وہی ہوگا جو ذاکر ہوگا پھر فرماتے ہیں کہ میں ذاکر اسی کو مانتا ہوں جس کا دل اللہ اللہ کرے وہ زبانی تو بھی اللہ اللہ کر لیتا ہے وہ سگی سلطان پور رحمۃ اللہ کے کبوتر بھی اللہ اللہ کرتے ہیں تو کیا وہ غوث پاک کے مرید ہو جائیں گے نہیں آپ نے 70 مرتبہ اللہ سے وعدہ لیا ہے ادھر حدیث شریف کہ جس کی زبان پہ مرتے وقت کلمہ ہوگا بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا حدیث اور قول ٹکرا گئے اب بغیر حساب کتاب کے جنت میں کیسے جائے گا ہر آدمی کا گمان ہے کہ مجھے کلمہ آتا ہے مرتے وقت پڑھ لوں گا لیکن ہزاروں میں کسی ایک کا سنتے ہیں کہ کلمہ پڑھتے پڑھتے گیا مرنے سے پہلے زبان ہی بند ہو جاتی کسی کی 3 دن پہلے کسی کی کئی دن پہلے وہاں شرط ہے مر بھی رہا اور کلمہ بھی پڑھ رہا ہو حضرت امام راضی رحمت اللہ جن کا بھی انہوں نے بزرگ انہوں نے قصہ بتایا بھی انہوں نے کلمے کا اتنا تکرار کیا کہ ان کی زبان ہر وقت کلمے میں رہتی لیکن جب وہ باتیں کرتے تو کلمہ بند ہو جاتا کیونکہ زبان کلمے میں رٹی ہوئی تھی نا موت کا وقت آ گیا اب شیطان نے سوچا یہ کلمہ پڑھتے پڑھتے جائیں گے ہیں تو جنتی ہیں بغیر حساب کتاب کے جائیں گے ایسا کروں ان کو الجھا دوں تاکہ کلمہ نہ پڑھ سکیں ان کا حساب کتاب تو ہو نا اللہ اس نے آگے پوچھا بتاؤ بھائی تم نے رب کو کیسے مانا دلیل دو دلیل دی 99 دلیلیں دے دی اس کا مقصد تھا کہ دلیلوں میں ان کی جان نکلے کلمہ نہ پڑھ سکیں ادھر حضرت نظم کو بڑا دور سے ہی دیکھ رہے تھے اور پانی کا چھینٹا مارا اور کہا ہے نادان تو کہے میں نے بغیر دلیل کے رب کو مانا اور کلمہ پڑھ سبحان اللہ اور 3 دفعہ تکرار کری روح پرواز کر گئی وہ شیطان نے ایسے لوگوں کو بھی نہیں چھوڑا جن کی زبانیں ہر وقت کلمہ پڑھ رہی تھی عام آدمی کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں کلمہ پڑھ لوں
لیکن جو غوث پاک کے مرید ہیں غوث پاک فرماتے ہیں اگر میرا ایک دفعہ کوئی مرید ہو جائے ایک دفعہ اس کا قلب جاری ہو جائے اس کی زندگی گناہوں میں بھی گزرے مرتے وقت اس کا قلب جاری ہو جائے تیرا شاہی تیرا شاہی اور دنیا پر ہے کس کی شاہی اور بن کے مست ملنگ رہیں گے دنیا والے دنگ رہیں گے اب جو ان کا مرید تھا اس کے دل کی دھڑکن اللہ اللہ کر رہی تھی وہ مر بھی رہا تھا اللہ اللہ کر بھی رہا تھا حدیثی میں زبان کے متعلق ہے ہاں یہ زبان ہاں وہ زبان اس دل کی زبان کو اس زبان سے 70 گنا زیادہ فضیلت ہے مر بھی رہا تھا اللہ اللہ کر بھی رہا تھا حتی مر گیا پھر بھی 1.5 سیکنڈ تک اللہ اللہ کرتا رہا پہلے جان نکلتی ہے بعد میں دل کی دھڑکن بند ہوتی ہے بغیر صاحب کتاب کو جنت میں کیسے جائے چلا گیا قبر میں چلا گیا آگے منکر نکیر سب سے پہلے پوچھتے ہیں بتا تیرا رب کون ہے پوچھا تیرا رب کون ہے وہ خاموش ہے کفن پیچھے ہٹایا لفظ اللہ چمک رہا ہے دیکھ لے جو پولیس والے ہوتے ہیں ان پہ پولیس کی مور جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کی اللہ پہ بہت اس وقت فرشتے کہتے ہیں منکر نکیر کہتے ہیں کہ بندہ خدا آرام سے سو جا تو جان تیرا رب جانے ہمیں تو شرم آتی ہے تجھ سے کیا پوچھیں اس کے بعد پھر ایک اور فرشتہ آتا ہے وہ 360 سوال کے جواب کفن پہ لکھ کے جاتے ہیں انہوں نے کچھ نہیں لکھا چپ کر کے چلے گئے ایک اور فرشتہ اس کا نام امان ہے اس نے لکھے کے مطابق روح کو برزخ میں لے کے جانا ہے وہاں کچھ بھی نہیں لکھا روح کو دیکھا اللہ اللہ سے چمک رہی ہے اس کو رضوان کے پاس لے جاتا ہے اس کو بہشت میں داخل کر وہ کہتا ہے اس کا حساب کتاب لا وہ کہتا ہے یہ چمک دمک ہی اس کا حساب کتاب اس طریقے سے وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا اور غوث پاک کے مرید بنتے کیسے ہیں ذاکر قلبی بنتے کیسے ہیں یقین کرو جو ایک دفعہ غوث پاک کا مرید بن جائے کوئی خوف اور کوئی ڈر نہیں لیکن رہا سوال کا بنتا کیسے ہے یہ مسئلہ بڑا مشکل ہے 11ویں دینے سے مرید نہیں بنتا محب بنتا ہے محب ہے عقیدت مند ہے مرید نہیں مرید کیسے بنتا ہے غوث پاک نے خود بھی مرید منوائے اور اپنے ایجنٹ بھی چھوڑے ہوئے ہیں جو ان کے مرید منواتے ہیں جب کسی کو ذکر قلب دیا جاتا ہے اس کے حلیے کو فرشتے بیت المامور میں لے جاتے ہیں 7 دن کے اندر اندر بیت المامور والی مخلوق سے اللہ تعالیٰ خود کلام کرتا ہے پوچھتا ہے اس کو کون لے آیا جہاں سے ذکر عطا ہوا کہ میں لایا کیوں لایا اے اللہ تیرا دوست بنانے کے لیے اب اگر اللہ کی مرضی نہیں ہے اس کو دوست بنانے کی تو کہے گا مجھے دوست نہیں چاہیے پھر آپ 1000 کاملین کے پاس جائیں کوئی ذکر قلب جاری نہیں ہو سکتا اگر اس کی مرضی ہوئی پھر کہے گا اس کے ضامن کون ہے میں اس کو دوست بنا لوں دوست کو تو آزمایا بھی جاتا ہے تو آزماؤں یہ بھاگ جائے اس کے ضامن کون ہے اس وقت غوث پاک کام آتے ہیں میں اس کو جانتا ہوں میرے نام پہ جیتا مرتا ہے اس کی ضمانت دیتے ہیں اچھا گواہی کون دے گا پھر جن دو درباروں پہ جائے کرتا تھا وہ گواہی دیتے ہیں ہم اس کو جانتے ہیں پکا سننی ہے وہ اس کی گواہی دیتے ہیں تب اگر گواہی نہ دیں تب بھی مسئلہ خراب ہو جاتا اچھا تصدیق کون کرے گا پھر حضور پاک تصدیق کرتے ہیں سبحان اللہ
جب حضور پاک تصدیق کرتے ہیں پھر حکم ہوتا ہے کہ اس کا قلب جاری ہو جائے. پھر وہ کہتا ہے میں رات کو سو رہا تھا میرے اندر سے اللہ اللہ شروع ہو گئی. اب وہ جیسا بھی ہے وہ ضمانت والے جا رہے ہیں وہ تصدیق مست ملنگ رہیں گے کے مست ملنگ رہیں گے ہر لاکھ ظلم و ستم سہیں گے. لوگوں کے لیے ہے کہ جن کی شفاعت کرائی جائے گی انہی کے لیے کیونکہ انہی کی ضمانت ہے. اور یہ دو علم ہیں تمہارے پاس, علم باطن اور علم ظاہر. یہ دین اسلام کے دو بازو ہیں, ایک بازو سے پرندہ اڑ نہیں سکتا. جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کو شیطان روکتا ہے. نماز پڑھ لی, ذکر میں کیا ہے تاکہ وہ ایک پر میں رہیں. اور جو لوگ ذکر کرتے ہیں ان کو شیطان روکتا ہے, ذکر کر لیا تو نماز میں کیا. ظاہر والوں کو ادھر روکتا ہے, باطن والوں کو ادھر روکتا ہے. لیکن جو لوگ صرف ظاہر میں ہیں, ہم نے دیکھا ہے کئی سالوں مسجدوں کو ہی چکر لگا رہے ہیں, ملا کچھ نہیں. اور جو لوگ نماز کو چھوڑ کے صرف ذکر میں, ہم نے ان کو جنگلوں میں دیکھا, وہ جنگلوں کے چکر لگا رہے ہیں, ملا ان کو بھی کچھ نہیں. ملا ان کو جنہوں نے زہر کو بھی سدھارا اور باطن کو بھی سدھارا. سبحان اللہ. اور یقین کرو ان دونوں علموں کے بغیر نماز بھی کوئی نہیں ہوتی. نماز میں تین شرطیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے حضور پاک کو فرمایا کل ہو اللہ احد, کہہ دیجیے اللہ ایک. آپ نے آمین کہا. حضور پاک نے لوگوں کو کہہ دو اللہ ایک ہے. جنہوں نے آمین کہا وہ مسلمان ہوئے, جنہوں نے نہیں مانا وہ کافر ہے, جنہوں نے ہلو جو کری وہ منافق ہوئے. اب مسلمان کس کو کہتا ہے کہہ دے اللہ ایک ہے؟ یہ ایک نقطہ ہے اگر سمجھ میں آ جائے تو. وہ مسلمان اپنے دل کو کہتا ہے کہہ دے اللہ ایک ہے, وہ جواب دیتا ہے کر میں آٹا ہی نہیں ہوں, ہلو جو کری نا. پھر کہتا ہے اللہ اسمد, اللہ بے نیاز ہے. دل کہتا ہے نہیں بیوی بیمار ہے, ہلو جو کری نا. لامیہ لید و لامی اولاد, دل کہتا ہے ڈیوٹی سے لیٹ ہو گئے چل. جو زبان پہ ہو وہی دل پہ ہو تو وہ صادق ہے نا, وہی مومن ہے نا. تو زبان پہ ہو تو دل میں ہو تو منافق ہے نا. کافروں کی زبان اقرار نہیں کرتی, منافقوں کے دل تصدیق نہیں کرتے, اور فاسقوں کے جسم عمل نہیں کرتے. بتاؤ تمہارا دل تو منافق تھا. یہ نماز دکھاوا ہے. قرآن مجید فرماتا ہے تو نمازیوں کے لیے تباہی ہے, جو نماز حقیقت سے بے خبر ہیں ان کی نماز دکھاوا ہے. دکھاوا کیسے؟ بڑے خشوع خضوع سے نماز پڑھ رہا ہے. لوگ کہہ رہے ہیں بڑی دیر سے نماز پڑھ رہا ہے, بڑا اچھا آدمی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا نہیں, نہ عملوں کو دیکھتا ہوں, نہ شکلوں کو, نہ تیری داڑھی کو دیکھتا ہوں, نہ تیرے سجدے کو, میں تیرے قلب اور نیت کو دیکھتا ہوں. سبحان اللہ. جس کو دنیا دیکھتی ہے اس میں ہوشیار ہے, جس کو اللہ دیکھتا ہے اس میں کاروبار. جس کو اللہ دیکھتے اس میں کاروبار ہے. یہ نماز دکھاوا ہے. ساری عمر پڑھتے رہے, اکیلے میں پڑھتے رہے تب بھی دکھاوا ہے. اور یہ نماز تباہی بھی ہے. تباہی کیسے؟ لوگوں نے کہا بہت اچھا آدمی, پانچ وقت کا نمازی ہے, تکبر آیا ہے نا. اور دوسرے نے کہا تہجد بھی پڑھتا ہے اور تکبر آیا. اور ایک دن بے نمازی کو دیکھا, بڑی عکارت سے دیکھا کہ میں تجھ سے بہتر ہوں. اور یہ نہیں پتا تکبر ازازیل را خوار کر نمازیں وہ بھی پڑھتا تھا. اس کو تکبر نہیں خوار کیا نا. جب اس میں تکبر کی انتہا ہوتی ہے تو کہتا ہے اس وقت سب سے بہتر میں ہوں اس پوری دنیا میں, کیونکہ تہجد بھی پڑھتا ہوں, ساری نمازیں بھی پڑھتا ہوں. کہتے ہیں کہ حضور پاک افضل ہیں, ساری سنتیں اپناتا ہے. جب ساری سنتیں اپناتا ہے ان کے مقابلے کے لیے, پھر کہتا ہے مجھ میں تو حضور پاک میں کیا فرق ہے, وہ تو میرے بڑے بھائی کی طرح ہیں. جب یہاں تک پڑھتا ہے اس کا ایمان ہی چلا گیا, وہ نمازیں اس کا ایمان ہی لے بیٹھی. یہ نماز صورت ہے, اس کو ہر آدمی پڑھ سکتا ہے. اس پکا پڑھنا کوئی کمال نہیں ہے. بہتر فرقے والے یہ نماز پڑھتے. کیا وجہ ہے کہ ایک نماز تباہی بن جاتی ہے اور وہی نماز معراج بن جاتی ہے. یہ مسلمان کی نماز ہے جو تباہی بن گئی, بہتر فرقوں میں تقسیم کر دیا. وہ مومن کی نماز ہے جو معراج بن گئی. مومن پہلے مومن بننا شرط ہے. جب وہ مومن بن گیا اس کے لیے تمہیں سب سے پہلے اللہ اللہ سیکھنی ہوگی.
دل کی دھڑکنوں کو اللہ اللہ میں لگانا ہوگا. اس وقت تم کوشش کرو گے کام کاج کرتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے. اس کو بولتے ہیں دستکار میں دل یار میں. پھر کوشش کرو گے کوئی اخبار رسالہ پڑھتا رہوں اللہ اللہ ہوتی رہے کامیابی ہو جائے گی. پھر کوشش کرو گے نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ ہوتی رہے. اس وقت زبان کہے گی کہہ دے اللہ ایک ہے دل کہے گا اللہ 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 عصمت دل کہے گا اللہ اللہ لام یلد ولم یولد دل کہے گا اللہ اللہ. زبان اقرار کر رہی ہے دل تصدیق کر رہا ہے اور جسم عمل کر رہا ہے. اب جو زبان میں وہ دل میں. زبان ذکر مفصل میں اور دل ذکر مجمل میں. زبان دلیل سے منوا رہی ہے کہ کہہ دے اللہ ایک ہے اور دل بغیر دلیل کے مان رہا کہ اللہ اللہ. زبان کا تصرف ہے امریکہ سے بولتے ہیں یہاں سنتے ہو اور دل کا تصرف ہے یہاں گونجتا ہے عرش مولا والے سنتے ہو. تم تمہاری اس نماز کو یہ دل عرش مولا میں پہنچائے گا. وہ نماز مومن کا معراج ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہاتھوں سے کوئی کام کر مجھے اعتراض نہیں. میری نعمت کا اعتراض نہیں. خوشبوئیں سو اعتراض نہیں. ادھر ادھر سیر کر اعتراض نہیں. میری مخلوق کو دو اعتراض نہیں. ایک چیز میرے لیے چھوڑ دینا چھوٹا سا دل. اگر تو نے اس کو بھی دنیا میں لگا دیا تو تیرا میرا تعلق ختم ہی ہو. اس نے اپنے تعلق کے لیے تمہارے اندر یہ ٹیلی فون رکھ دیا. اگر تجھے مجھ سے رابطہ کرنا تو اس ٹیلی فون کو صاف کر لے. جب یہ ٹیلی فون صاف ہو جائے گا تو تیری نماز کیا تیری ہر بات مجھ تک پہنچ جائے گی. اب لوگ ولیوں کے پاس جاتے ہیں دعا کے لیے جاتے ہیں. وہ دعا خود بھی مانگ سکتے ہیں. مانگتے ہیں قبول نہیں ہوتی تب ادھر جاتے ہیں نا. قبول کیوں نہیں ہوتی وہ ٹیلی فون ہی کو نہیں ہے. ٹیلی فون ہوتا آواز اوپر جائے وہ ٹیلی فون ہی نہیں ہے. ولیوں کے پاس ٹیلی فون ہے. جب ان کے پاس جا کے اپنی حاجت بیان کرتے ہیں فوراً وہ آواز اللہ تک پہنچ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ پھر ان کے وسیلے سے ان کی حاجت پوری کرتا ہے. یہ جو دربار والے ہوتے ہیں یہ جو ان کی مخلوقیں ہیں وہ لطیفے ہیں. وہ ہیں ان کی روحیں ادھر نہیں ہیں. ان کی وہ مخلوقیں اندر کی مخلوقیں ہیں وہ یہاں بیٹھی ہوئی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری ایک مخلوق ہے جس کو میرے سوا کوئی نہیں جانتا. بھائی فرشتوں کو بھی تم جانتے ہو جنوں کو بھی جانتے ہو سب کو جانتے ہو. یہ ایک مخلوق ہے جس کے اوپر اعتراض ہے لوگوں کو. وہ فرماتا ہے اس کو میرے سوا کوئی نہیں جانتا. یہ ایک نوری مخلوق ہے جو تمہارے اندر سے نکلی ہوئی ہے اور تم بھی اس کو نہیں جانتے. اور جب یہ نوری مخلوق نور کے ذریعے جوان ہوتی ہے پھر جب یہ نوری ہاتھ اٹھاتی ہے تو اللہ تعالیٰ بڑی جلدی ان کی دعا قبول کرنا. تیرا شاہی میرا شاہی عاشقوں کے مشن ندائی. اس وقت یہ ہے کہ ولی کی نسبت کے بغیر گزارا نہیں ہے. لیکن نسبت بھی ولی کی ہوتا اگر کوئی شخص نبی نہیں ہے تو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے تو اس کو کافر کہتے ہیں. اس کو ماننے والے بھی کافر ہو گئے. اگر کوئی شخص ولی نہیں ہے تو ولایت کا دعویٰ کرتا ہے تو پھر وہ کیا ہوگا کافر نہ ہوا لیکن کفر کے نزدیک پہنچ گیا اور اس کو ماننے والے بھی کم وقت اور بے نصیب. یہ ولایت وراثت نہیں ہے. اگر وراثت ہوتی تو نبوت وراثت ہوتی وہ اعلیٰ مقام ہے. جب نبوت وراثت نہیں ہے تو ولایت کیسے وراثت ہے. اب ہم نے یہاں بھی دیکھا جگہ جگہ دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ جن کو خواب آ گئی سچی خواب ایک ہو گئی ولی بن گئے تعویذ دینا شروع ہو گئے ولی بن گئے. کسی سجادہ نشین ہو گئے گدی نشین ہو گئے اپنے آپ کو ولی. یقین کرو کہ وہ لوگوں کی عمریں برباد کر رہے ہیں. وہ لوگوں کے قاتل ہیں. تمہارے اندر وہ مخلوقیں ہیں جن کو بیدار کیا جا سکتا ہے. وہ مخلوقوں کی طرف جاتے نہیں ہیں تو مخلوقیں ختم ہو جاتی ہیں تو وہ قاتل ہو گئے. ولی اس کو بولتے ہیں اگر تمہاری وزیر اعظم سے دوستی ہے یا اس سے بات چیت ہو یا اس کو دیکھا ہوا. نہ دیکھا ہوا ہے نہ بات چیت ہے کہتے ہو ہمارے اس سے دوستی ہے.
نہیں اگر تم ولایت کا تم کو ہے تو یا اللہ کا دیدار ہو یا اسے ہم کلام ہو تیرا شاہی میرا شاہی اگر ہم کلام بھی نہیں ہو اور دیدار بھی نہیں ہو اس کا تو تمہاری ولایت تمہارے کو جہنم میں لے کے جائے گی اور جو ساتھ تمہارا جو مال ہے جو بیعت کیا ہوا ہے وہ بھی تمہارے ساتھ ہی جائے گا اب ولایت کی نشانی کیا چور کو چور پہ جانتا ہے ولی کو ولی جانتا ہے پہلے زمانے میں اگر کوئی کہتا ہے کہ میں ولی ہو گیا وہ آٹھ دس میں سے چار پانچ روشن ضمیر ہوتے کہتے غلط ہوتا غلط کہتا ہے آپ مرزا غلام احمد نے نبوت کا دعویٰ کیا تو روش لوگ اتنے بے ضمیر ہو گئے تو کہا شاید ہو گیا ہوگا سب سے پہلے ولی کا دامن پکڑنے سے پہلے بس ایک نسخہ ہے تمہارے لیے سب سے پہلے تم اپنے دل کی دھڑکنوں کو اللہ اللہ میں لگا لو جب یہ اللہ اللہ میں لگ جائیں گے پھر کوشش کرنا کام کاج کرتا ہوں اللہ اللہ ہوتی ہے تسلی ہو جائے گی پھر کسی ولی کے دربار پہ چلے جانا جب دربار پہ جاؤ گے رکت تیز ہو جائے گی اللہ اللہ تیز ہو جائے گی سمجھو گے یہاں بھی ولی ہے پھر دوسرے دربار پہ چلے جانا وہاں بھی رکت ہوگی ذکر تیز ہو جائے گا سمجھ جانا یہاں بھی ولی ہے حدیث شریف میں ہے کہ ولی کی پہچان جس کی محفل میں اللہ اللہ شروع ہو جائے بھائی تمہارے اندر اللہ اللہ تھی وہاں اور تیز ہو گئی تم پہچان گئے اگر اللہ ہی نہیں ہے تو تم بندے ہی ہو پھر کیا پہچان ہوں گے پھر تم اپنے پیر و مرشد کے پاس چلے جاؤ اگر وہاں بھی اللہ اللہ ہوتی ہے تو پھر تمہارے یقین کامل ہو گیا پھر ولی بھی ہے جیسا بھی ہے تمہاری نسبت ہے وہ تمہارا ذمہ دار ہے اگر پھر وہاں دو تین دفعہ جانا تین دفعہ شرط ہے تین دفعہ جا کے ایک دفعہ بھی نہیں ہوئی تو پھر سخی سلطان بہو فرماتے ہیں اس کو طلاق دے دے بلکہ انہوں نے کہا کہ اس کو کوری میں بند کر کے دریا میں بہا دینا پھر جب بھی تمہیں ملے گا تو ولی مرشد ملے گا یہ اس کی پہچان ہے اس کے لیے ہم تمہیں نہ بیعت کریں گے نہ کوئی نذرانہ لیں گے یہ ایک راز ملے تھا وہ تمہیں بتا دیں گے جب یہ تمہارے اندر راز آ گیا اب سونے کو سناری کسوٹی سے پرکھ سکتا ہے دوسرا نہیں پرکھ سکتا اس وقت تم خود جوہری بن جاؤ گے جب جوہری بن جاؤ گے پھر جہاں بھی تم کو بہتر ملا وہاں جا کے بیعت ہو جائے اس وقت ہر آدمی کو یہ گمان ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے پہ بڑا مہربان ہے کیا حال ہے بڑا کرم ہے کیوں اتنا بڑا افسر ہوں کرم نہیں تو اور کیا اور دوسرے سے پوچھتے ہیں کیا حال ہے کہ بڑا ہی کرم ہے کیوں کار بنگلہ کرم نہیں تو اور تیسرے سے پوچھتے ہیں کیا حال ہے کہ بڑا ہی کرم ہے کیوں اتنا بڈھا ہوں اتنی صحت ہے کرم نہیں تو اور کیا اسی کو کرم سمجھتے ہو نا ہم کہتے ہیں کہ اگر تم اس کو کرم سمجھتے ہو یہ چیزیں تو کافروں کے پاس تم سے بھی زیادہ ان کے پاس ہے جو کافروں کو دی وہ تم کو دی تمہارے پہ کیا کرم ہوا بھئی کیا کرم ہوا اگر تم نے اس کا کرم دیکھنا ہے کہ واقعی تمہارے پہ اس کا کرم ہے تو اس کے ذکر میں لگ جاؤ دو چار پانچ سات دن میں اندر سے اللہ لے شروع ہو گئی تو اس کا کرم ہو گیا فذکرونی اذکرکم تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کر ذکر اسی کا کیا جاتا ہے جس سے دوستی ہو جائے اگر کوشش کے باوجود اللہ اللہ نہیں جمتا الٹا اس سے وحشت ہوتی ہے الٹا اس کے خلاف فتوی دیتے ہو تو تمہارے رب کا کوئی کرم نہیں ہے کرم ہوتا تو تم کو اپنے نام لے وہ میں لیتا اگر اس کا کرم ہوتا تو تم کو اپنے نام لے وہ میں لیتا نا پھر تم کو یہ افسری دیتا پھر ہم سمجھتے کرم ہی کرم ہے سنگ مست ملنگ رہیں گے لاکھ ظلم و ستم سہیں گے اب اس کی ایک اجازت اوپر سے ہے ایک اجازت نیچے سے ہے انہوں نے اجازت اوپر دے دی وہ شیطان تو نیچے یہاں بھی انہوں نے اپنے محافظ چھوڑے ہوئے آج تم یہاں ساری رات عبادت کرتے رہو شیطان کو کوئی پرواہ نہیں ہے وہ کہتا ہے تھکتا رہے تیرا دل تو میرے ہاتھ میں جب جی چاہوں گا موڑ دوں گا اور تم ایک دن شکایت ہوئی میں بڑا تہجد گزار تھا مجھے کیا ہو گیا میں فرض نماز نہیں پڑھ سکتا وہ شیطان نے دل موڑ دیا جب کوئی شخص اس میں اللہ کو دل میں بسانے کی کوشش کرتا ہے شیطان سوچتا ہے اگر یہ اللہ اس کے اندر چلا گیا اس کا دل منور ہو گیا یہ تو ساری عمر کے لیے میرے ہاتھوں سے گیا باجی مستعمیر احمد اللہ جنگل میں چلے گئے جب باقی عبادت کرتے تو شیطان کونے پہ کھڑا دیکھتا رہتا
لیکن جب وہ اللہ کے ضربے لگاتے تو قریب آگے ان کو ستاتا. صاحب بصیرت ہے, ایک دن ڈنڈا لے کے اس کے پیچھے بھاگے, آج اس کو ماروں گا. آواز آئی ہے, با یزید یہ ڈنڈوں سے نہیں مرتا, یہ اللہ کے نور سے جلتا. تو اتنا ذکر کر, اتنا ذکر کر کہ نور علی نور ہو جائے. اور جب با یزید بستامی رحمت اللہ نور علی نور ہو گئے تو شہر بستام سے جادوگاری چلے گئے. اب ہمارا عمل یہاں اثر نہیں کرتا, اور اللہ اللہ کرنے میں اور بھی کئی فائدے ہو جاتے ہیں. بعض کے دلوں پہ اللہ درج ہو جاتا ہے. قرآن مجید فرماتا ہے کچھ لوگ جن کو دلوں پہ ایمان لکھ دیا وہ لفظ اللہ ایمان ہی. کچھ لوگ اللہ اللہ کرتے رہتے ہیں, ان پہ حضور پاک کا روزہ مبارک درج ہو جاتا ہے. پھر وہ کہیں بھی ہے مدینے میں. اور کچھ لوگ اللہ اللہ کرتے ہیں, ان کے دل پہ خانہ کعبہ بس جاتا ہے. ایک دفعہ مجدد الف سائیں رحمۃ اللہ نے دیکھا کہ باطنی مخلوق جن فرشتے ان کو سجدہ کر رہے ہیں, بڑے گھبرائے, استدراج تو نہیں ہو گیا, سجدہ تو انسان کو جائز ہی نہیں ہے, یہ مجھے کو سجدہ کر رہے ہیں. آواز آئی گھبراؤ نہیں, یہ تمہیں سجدہ نہیں کرے, وہ جو تمہارے اندر خانہ کعبہ بس گیا اس کو سجدہ کر. جب رابعہ بصری رحمۃ اللہ کے وہ دل میں خانہ کعبہ بسا, نوری الفاظ سے بسا, اس کا بے کو حکم ہوا کہ جا تیری بنیاد ابراہیم علیہ السلام نے گارے مٹی سے رکھی, اس کی بنیاد میں نے نور سے رکھی, جا اس کا طواف کر. اور وہ کعبہ اس کا طواف کرنا شروع ہو گیا. اور اسی بات کے اوپر منصور شاہ منصور کو پھانسی ہوئی. وہ کہتے تھے تو اس کعبے میں کیوں جاتا ہے, وہ تیرے اندر کعبہ, اس کو کعبہ بنا, بہتر ہے کہ وہ کعبہ اس کا طواف کرے. اور شیطان کو پتا ہے کہ ذکر اللہ سے, اللہ اللہ سے آدمی ان مراتب تک پہنچ سکتا ہے. پھر وہ ان کو روکنے کی کوشش کرتا ہے, پھر اس کے پاس شیطانی جنات ہیں, بما اسلح حکم دیتا ہے جاؤ اس کو تباہ کرو, برباد کرو, کچھ بھی کرو, یہ لفظ اللہ اس کے اندر نہ جائے, اس کو زہریلی بات میں لگا دو, لیکن نوافل میں لگا دو, روزوں میں لگا دو, لیکن دل کی طرف نہیں لے کے جانا. اب تمہارے پاس تو ایک دن بھی نہیں ہے جو ان کا مقابلہ کرو. وہ آئیں گے تمہیں ستائیں گے, بعض نہیں آئے بیمار کریں گے, بعض نہیں آئے پاگل بھی کر کے جا سکتے. لوگ ڈرتے ہیں کہ اللہ اسے پاگل ہو جاتے ہیں, لیکن جہاں سے اس کی اجازت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی ایک رحمانی فوج دیتا ہے. وہ شیطانی فوج تم پہ ٹوٹ پڑی, اور وہ رحمانی فوج شیطانوں پہ ٹوٹ پڑی. اور وہ رحمانی فوج اس وقت تک تمہارا ساتھ دے گی جب تک تمہارے اندر رحمان جاگ نہیں اٹھتا. پھر بندہ نہیں رہے, بندہ نواز بن گئے. پھر وہ غریب نہیں رہے, غریب نواز بن گئے. میرا شاہی, میرا شاہی, تیرا ماہی, میرا ماہی, اور جن سے ہم نے نعمت پائی. اب اگر بات صرف سنا دی جائے تو تمہارا بھی وقت برباد اور اپنا بھی وقت برباد کیا, جب تک اس کے اوپر عمل نہیں. بھائی سنا کے چلے جاتے ہیں, دو چار دن یاد رہتی ہے, اس کان سے سن, اس کان سے نکل گئی, لیکن جب تک عمل نہ ہو تو تمہارا بھی وقت برباد, ہمارا بھی وقت برباد. آپ اس کا طریقہ بھی بتا دیں, ہو سکتا ہے کوئی اہل دل ہو. روزانہ کالی پنسل سے سفید کاغذ کے اوپر 66 مرتبہ اللہ لکھیں, بڑی خوش خط لکھیں, بڑے پیار سے لکھیں, ہو سکتا ہے اس وقت دیکھ رہو. فجر کی نماز کے بعد بہت اچھا وقت ہے, ورنہ جب بھی آپ کو وقت میسر ہو جائے. اگر فارغ ہیں تو دن میں کئی بار 66 مرتبہ اللہ لکھیں. جب بھی لکھیں 66 مرتبہ لکھ کے قلم اٹھا لیں. تھوڑے دن آپ لکھیں گے, ایک وقت آئے گا جو آپ کاغذ پہ لکھتے تھے وہ آپ کی آنکھوں میں تیرنا شروع ہو جائے گا. کسی بھی چیز کو آپ پیار سے دیکھیں اس کا نقشہ آنکھوں میں آ ہی جاتا ہے. جب آنکھوں میں آتا ہے تو پھر خواب میں بھی وہی نقشہ چلا جاتا ہے. ایک دن آئے گا جو آنکھوں میں لکھتے تھے, کاغذ پہ لکھتے تھے, وہ آنکھوں پہ تیرنا شروع ہو جائے گا. جب تیرنا شروع ہو جائے پھر لکھنا بند کر دیں. آنکھوں میں کشش ہے, کاغذ سے آنکھوں نے کھینچ لیا, دل میں آنکھوں سے بھی زیادہ کشش ہے. اب آنکھوں سے پھر دل پہ اتارنے کی کوشش کریں توجہ سے. پھر اگر رب نے چاہ
جو آپ کاغذ پہ لکھتے تھے وہ دل پہ لکھا نظر آئے گا. اس وقت دل کی دھڑکن تیز ہو جائے گی, ٹیک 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 ٹیک, اس پہ ٹیک ٹیک کے ساتھ اللہ. بعض دل اللہ اللہ قبول کرتے ہیں, بعض دل اللہ قبول کرتے ہیں, کچھ بھی قبول کر لیں. رات کو سونے لگیں گے انگلی کو قلم خیال کر کے دل کے اوپر اللہ لکھتے لکھتے سو جائیں, اسی میں نیند آ جائے. ایک تو بڑی پیاری نیند آئے گی. آدمی کی فطرت ہے رات کو سوتا ہے کچھ سوچتا ہے تب اس کو نیند آتی ہے. لیکن جو سوچتا ہے صبح وہ کام تو نہیں ہوتا ہے, وہ تو صرف نیند کے لیے سوچا تھا. اگر وہ اللہ اللہ کرتے ہی سو جائے تو, اسی کی مستی میں سو جائے تو. اس دنیا میں روزانہ 70,000 فرشتہ آتا ہے, سب سے پہلے حضور پاک کے روزے کی حاضری دیتا ہے. اتنے فرشتے ہیں جو ایک دفعہ آئیں گے دوبارہ ان کو موقع نہیں ملے گا. سب سے پہلے حضور پاک کے روزے کی حاضری دیتا ہے, پھر ان لوگوں کو ڈھونڈتا ہے جن کا تعلق حضور پاک سے ہے. پھر وہ کیا ہے, کرامن کاتبین سے پوچھتا ہے اس کا آخری عمل کیا تھا جب یہ سونے لگا تھا کہ یہ عشاء کی نماز پڑھ کے سویا تھا. دعا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو اور خوش رکھے, اور یہ دروشی پڑھ کے سویا تھا اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے, یہ ایک مسکین کو کھانا کھلا کے سویا تھا اللہ تعالیٰ اس کو بھی بہت خوش رکھے, اور یہ اللہ پڑھتے پڑھتے اسی کی مستی میں سو گیا تھا. پھر وہ کہتے ہیں خاموش رہو, واسطہ بات کرو, شاید اس کی یاد میں آنکھ لگ گئی ہو. کیونکہ سوتے وقت جو نیت ہوتی ہے خواب میں بھی وہی کچھ ہوتا ہے. وہ اللہ پڑھتے پڑھتے سو گئے اور خواب میں بھی اللہ کرتے رہے. صبح اٹھو, آفس جا رہے ہو, کاروبار جا رہے ہو, ذکر خفی کرتے رہے. ذکر خفی اور ہے ذکر قلبی اور ہے. جب تک دل کی دھڑکنوں سے نہیں ملتا اس کو ذکر خفی کہتے ہیں, جب دل کی دھڑکنوں سے شروع ہو جاتا ہے اس کو ذکر قلبی کہتے ہیں. وضو ہو یا نہ ہو, آپ دل کو پانی سے وضو کیسے دیں گے؟ سارا دن پانی میں پڑے رہے, پانی تو دل میں جائے گا نہیں, تو دل کا وضو کیسے ہوا؟ جب یہ اللہ کا نور اس دل میں جمع ہو جائے گا پھر وہ اس دل کو دھوئے گا, اس کو بولتے ہیں وضو کر لے شوق شراب آندا. اور وہ وضو گھڑی گھڑی نہیں کرتے ہیں, زندگی میں ایک بار ہی کافی. بعض لوگ جلالی ہوتے ہیں, بعض جمالی ہوتے ہیں. اگر ذکر کے دوران تھوڑا غصہ آئے دروشی پڑھے وہ اس کو ٹھنڈا کر دے, پھر ذکر کریں, پھر اگر غصہ آتا ہے پھر دروشی پڑھے پھر اس کو ٹھنڈا کر دے. کیونکہ قانون ایک قدرت ہے, گرمی کے بغیر کوئی چیز نہیں پکتی. یہ فصل ہے یہ بھی گرمی کے بغیر نہیں پکتی, لیکن جب زیادہ گرمی ہوتی ہے جلنے لگتی ہے اللہ تعالیٰ بارش کے ساتھ. گھر میں ہانڈی وہ بھی گرمی کے بغیر نہیں پکتی, لیکن جب جلنے کی ہوتی ہے تو پانی کا چھنٹا مارتے ہیں. اور یہ سینہ یہ بھی اللہ کی گرمی کے بغیر نہیں پکتا, جب برداشت نہیں ہوتا دروش پڑھتے ہیں اس کو ٹھنڈا کر دیتا. اصحابہ کرام فرماتے ہیں ہم پہ جب مصیبت آتی ہم دروش پڑھتے, بھائی اس سے پہلے کیا کرتے؟ ان کے وقت حرک اللہ اللہ کرتے, ان کے دل حرک اللہ اللہ کرتے. جب ان کے دل اللہ اللہ کرتے خیال آتے دنیا کو چھوڑو جنگل میں جائیں وہ دروشی پڑھ لیتے. غصہ آتا دروشی پڑھ لیتے, ذکر بند ہوتا دروشی پڑھ لیتے, وہ نارمل ہو. آپ نے سنا ہوگا یا کتابوں میں ضرور بزرگوں نے پڑھا ہوگا, تو پہلے لوگ کسی بزرگ کے پاس جاتے تو وہ ان کو بولتا دیوار بناؤ, شام کو کہتا گرا دو, پھر دوسرے دن کہتا دیوار بناؤ, پھر شام کو کہتا گرا دو. ضرور سنا پڑا ہوگا. سمجھ میں نہیں آتی تھی اس میں اس بزرگ کا کیا فائدہ ہے یا اس بنانے والے کا کیا فائدہ ہے, کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی. جب روز اس کو دیوار بنواتا اور گراتا اور روز اس کے دل کے اوپر ہاتھ بھی رکھتا, جب دیکھتا کہ اس ورزش سے اس کا دل دھڑکنا شروع ہو گیا, پھر کہتا اب دیوار کو چھوڑ, اس دھڑکن کے ساتھ اللہ اللہ ملا. امیر کلار احمد اللہ ایک بزرگ گزرے ہیں, ان کے پاس 20-25 آدمی جاتے ہیں, کہتے چلو کبڈی کھیلو. وہ کہتے ہم تو فیض کے لیے آئے. فرماتے ہیں ہمارا فیض کبڈی میں, جس کو کھیلنا ہے کھیلے, جس کو جانا جائے. وہ ایک دن کبڈی کھیل رہے تھے, بہاؤ دن نقش بند رہے, احمد اللہ بہت بڑے عالم تھے, وہ ان کے لیے ان کو پاس فیض کے لیے پہنچ گئے. لوگوں نے اس سے پوچھا ہے کہاں ہے امیر کلال, انہوں نے کہا وہ کبڈی کھیل رہے.
انہوں نے کہا ولی تو کبڈی نہیں کھیلتا. خام خا اتنا سفر کر کے ادھر آ گیا, واپس جانے لگے, زمین نے ان کو روک لیا. بعد میں وہی بہاول دی نقش 15 منٹ اللہ ان کے ساتھ کبڈی کھیل کے اتنے ولی بنے. بھائی کبڈی میں کیا راز تھا؟ کوئی عبادت تو نہیں تھی. وہ ان کو خوب دوڑاتے, خوب وہ دوڑتے, ہانتے کامتے, جب دل کی دھڑکنیں ابھرتی کہتے آپ کبڈی کو چھوڑو, اب ان کے ساتھ اللہ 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 سامن شریف میں آپ جائیں تو وہاں ایک دمحال ہے. ہمارے علماء کہتے ہیں یہ حرام ہے. اگر حرام ہے تو پھر دربار والوں کو بھی کہنے والت ہے. دربار والے کہتے ہیں صحیح ہے, اس کے طریقوں کہتے ہیں حرام ہے. اب لوگ دم دم مسکل اندر کہتے ہیں اور دمحال کرتے ہیں, ناچتے ہیں, دمحال کرتے کرتے گر جاتے ہیں, بیوش ہو جاتے ہیں. تو ہم نے کئیوں کی زبانوں سے دم دم مسکل اندر سنا بیوشی کی حالت میں, اور کئیوں کے دلوں سے دم دم مسکل اندر سنا. اگر آج اس دمحال سے دم دم مسکل اندر دلوں سے ہوتی ہے, اس وقت کلندر پاک اللہ کو آتے تھے, اس وقت ان کے دلوں سے اللہ ہوتی ہوگی. یہ ایک طریقے تھے دل کی دھڑکنوں کو ابھارنے کے لیے, اہل دل والوں کے لیے. لیکن اس وقت یہ طریقے ذرا معیوب سمجھے جاتے ہیں. کبڈی کھیلنا بھی, دمحال کرنا بھی, دیواریں بنانا بھی ایک اور بہترین طریقہ ہے, جہاں یہ اللہ کی ضربے لگاتے ہیں. اللہ اللہ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ آپ جب ضربے لگائیں گے تو وہی پوزیشن پیدا ہو جائے گی وہ جو دھمال سے ہوتی ہے, وہی آپ کے دل کی دھڑکنیں اوپر آئیں گی. جب دل کی دھڑکنیں اوپریں تو ان کے ساتھ اللہ بار بار کریں گے. اللہ نے چاہ, جس کو چاہ اس کی دل دھڑکنیں اللہ اللہ میں تبدیل ہو جائیں گی. اس کے لیے اجازت ہوتی ہے, جو لوگ اجازت لینا چاہیں, نہ بیعت ہے نہ نذرانہ ہے. قسمت آزمائیں, اگر تو اللہ نے شروع ہو گیا تو دعا دے دینا نا. اگر اللہ اللہ نہ ہوا تو تمہارا کیا بگڑا, تم اپنے گھر بیٹھے رہنا, ہم اپنے گھر. جو دو چار دن پریکٹس کری اس کا ثواب تو مل جائے گا. بلا لیں ذرا پیچھے ہٹ جائیں, جو بھائی ذکر لینا چاہیں سرکار صاحب سے.